We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आपने देख रहे होंगे आप पाकिस्तान में इस वक्त जो हमारे सियासी भौंचाल मौजूद है, और ख़ास तौर पर नवाज़ शरीफ ने पिछले चंद रोज़ में जब से अपना सोशल मीडिया लॉन्च किया, अपना फेसबुक के ऊपर उन्होंने अपना अकाउंट बनाया, ट्विटर अकाउंट बनाया, यानी कि सोशल मीडिया पर जब से वो एक्टिव हुए हैं तो बहुत सी तकरीरें वो कर चुके हैं। और उस तमाम तकरीरों में उन्होंने डायरेक्टली फ़ौज को एक टारगेट बनाया है। अगरचे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम उन्होंने नहीं लिया, लेकिन आईएसआई के जो चीफ हैं उनका नाम भी लिया, और उस हवाले से उन्होंने बहुत से बातें की। उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनसे इस्तीफे मांगी गए और किस तरह से फ़ौज ने हमेशा जब भी वो प्राइम मिनिस्टर बनाए उनको हमेशा से प्रेशराइज करने की कोशिश की। और ख़ास तौर पर मौलाना फजल रहमान का जो बयान था जो उन्होंने फ़ौज के हवाले से दिया है, उसके हवाले से बहुत चहमगोइयाँ हो रही हैं। लेकिन बदकिस्मती से ना तो प्राइम मिनिस्टर ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में और ना ही किसी और पोलिटिकल डिस्कशन में मौलाना फजल रहमान का जो क्रिटिसिज्म था उस पर बात हुई है। बड़ा अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है। बहरहाल इन तमाम पॉइंट्स पे हम बात करेंगे, और ये भी बात करेंगे कि अगले आने वाले चंद हफ्ते या अगले आने वाले चंद महीने जो हैं वो सियासी महाज पर उनका असर क्या होगा और क्या होने वाला है। इस पर बात करने के लिए मेरे आज के प्रोग्राम में हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और यूके उर्दू टाइम्स के एडिटर हैं ताहिर चौधरी। उनको मैंने अपने प्रोग्राम में बुलाया और उनसे हम तमाम पॉइंट्स पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ताहिर चौधरी साहब, थैंक यू वेरी मच कि आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। जी शुक्रिया। अच्छा, मैंने आज आपसे आपको प्रोग्राम में मैंने सोचा कि आज आपसे कुछ सवाल किए जाएं, कुछ आपसे बात की जाए कि मुल्क के अंदर पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की तकरीरें सुनने को मिल रही हैं। ऑल ऑफ अ सडन नवाज शरीफ साहब मैदान में आ गए और उन्होंने बड़ी धमाकेदार तकरीरें की, बल्कि रोज़ एक तकरीर उनकी आ रही है। और अब तक अगर देखा जाए टोटल टाइम आवर्स 3 घंटे हो गए उनकी स्पीचेस का, जिसमें उन्होंने फ़ौज को बड़ी मतलब एक डायरेक्टली एड्रेस किया और कहा है कि पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों को निकालने में सबसे बड़ा हाथ फ़ौज का रहा है। फिर उस तरफ अगर मौलाना फजल रहमान की जो आपने अगर देखी होगी स्पीच जो अपने रज़ाकारों से उन्होंने खिताब किया, उसमें भी उन्होंने फ़ौज को के बारे में ऐसी बातें की जिससे ज़ाहिर है हर पाकिस्तानी ज़रूर सोच रहा है कि ऐसा हो क्या रहा है। आप मुझे ये बताइए कि ये दोनों जो पर्सनालिटीज़ हैं, क्या इनकी टाइमिंग एक है? इनके बीच में ये जो APC भी हुई, कुछ आपस में ये लिंक अप कर रहे हैं सब लोग एक दूसरे से? देखिए समीना, बात यह है कि पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है उसमें ये आपने सही कहा है कि बहुत तेज़ी आई है इन कह लें 15 या 20 दिनों में पिछले जो हैं। और इनकी टाइमिंग का जहाँ तक आपका सवाल है टाइमिंग, तो ये मौलाना फजल रहमान साहब इससे पहले एक बड़ी सीरियस अटेम्प्ट कर चुके हैं। उनका एक इमरान खान के साथ एक सियासी के तौर के साथ साथ एक उनका एक ज़ाती भी उनका एक जिसको कह लें कि उनका खाता है, जिसको वो चाहते थे। जब उन्होंने पहला धरना दिया उस वक्त भी चाह रहे थे कि जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग हैं खुल के उनका साथ दें, लेकिन उस वक्त पीपल्स पार्टी ने अपनी वजह पे और मुस्लिम लीग ने अपनी जो उनकी वजूहात है उस पर उनका साथ नहीं दिया। ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी सिंध में अपनी गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करना चाह रही थी, और इस दौरान चूँकि जरदारी साहब पे भी केसेस थे और कुछ ना कुछ उनका भी मामला चल रहा था, और मुस्लिम लीग नून वाले जो हैं उन पे तो ज़ाहिर है दो तरफा अटैक हुआ था। मियां नवाज शरीफ को बाहर जो है वो उस वक्त जेल में थे। मियां शहबाज शरीफ पे भी केसेस थे, उनके बेटे हमजा भी जो है जेल में थे। तो ये इस वक्त जो इकट्ठे हुए हैं, इस वक्त पीपल्स पार्टी भी नाउम्मीद हो गई है फौज की तरफ से, और मुस्लिम लीग भी नाउम्मीद हो गई थी। तो फिर जो है ये इकट्ठे हुए हैं और APC हुई है। और मौलाना फजल रहमान जो कि एक स्ट्रॉन्ग इत्तेहादी ढूंढ रहे थे अपने, जो किसी भी जो है उनके साथ खड़े रहें, तो अब मेरा ख्याल है मौलाना फजल रहमान ने भी ये समझा है कि अब वक्त आ गया है कि पीपल्स पार्टी भी उनके साथ खड़ी रहेगी और मुस्लिम लीग नून भी उनके साथ खड़ी रहेगी। तो ये टाइमिंग का ये मामला मेरा ख्याल है तीनों जो हैं इनके कह लें कि इनके जो इंटरेस्ट हैं वो इकट्ठे हो गए हैं इस वक्त।
یہ ملک کے اندر یہ کہا جا رہا ہے، اور خاص طور پر اگر آپ ڈسکشن دیکھتے ہیں مختلف پولیٹیشینز کی یا میڈیا پہ جو ڈسکشن ہو رہی ہے، اسے لگتا ہے ایسے ہے کہ پاکستان کے اندر تمام توپوں کا رخ فوج کی طرف ہے، اور ظاہر ہے ہمارے پرائم منسٹر نے اب یہ کہہ بھی دیا، الزام لگا دیا ہے کہ یہ ان کے پیچھے انڈیا ہے، اور اس وقت ظاہر ہے ہمارا دشمن ہے وہی ہماری فوج کو کمزور کرنا چاہ رہا ہے، تو انہوں نے غداری کا الزام لگا دیا نواز شریف کے اوپر. آپ اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے غداری کے سرٹیفکیٹ اور مسلمانی کے سرٹیفکیٹ، یہ ایک ان کا پولیٹیکل استعمال ہوتا رہا ہے. پاکستان کا کوئی بھی سیاستدان میرے نزدیک غدار نہیں ہے، اور جو اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں ان کو بھی غدار کہا گیا، اور جو سول حقوق کی بات کرتے ہیں، جو سول سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، جو اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو غدار کہہ دیتے ہیں. پاکستان کا کوئی بھی سیاستدان جو پاکستان میں رہتا ہے اور سیاست کر رہا ہے وہ غدار نہیں ہے. جو ان کے ایشوز ہیں ان پہ بات ہونی چاہیے، اور ان کو جو ہے ان کا حل نکالنا چاہیے. اب لیکن سوری، آپ کو میں آپ کی بات یہاں پہ مجھے یہ پوائنٹ ڈالنا ہے یہاں پہ کہ آپ نے جیسے کہا کہ کسی کو آپ غداری کا سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے، لیکن نواز شریف عمران خان نے جب یہ انٹرویو دیا ایک ٹی وی چینل پہ، آپ نے سنا ہوگا وہ انٹرویو، جب ان کی یہ سٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے ڈائریکٹلی کہا، انہوں نے ڈھکے چھپے الفاظ میں بات نہیں کی، انہوں نے کہا کہ بہت ہی گھناؤنا کھیل کھیلا جا رہا ہے، پہلے الطاف حسین تھا، اب نواز شریف ہیں اور ان کو انڈیا استعمال کر رہا ہے. لیکن کیا مسلم لیگ نون کی طرف سے، نواز شریف کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ آئی؟ کیونکہ جب آپ پہ غداری کا الزام لگتا ہے، یہ تو ایک اس سے زیادہ آپ کسی قسم کا کوئی غلط الزام نہیں لگ سکتا جب آپ کو غدار کہہ دیا جائے، اور خاص طور پہ 3 دفعہ پرائم منسٹر رہنے والے ایک پرسنالٹی کو جب غدار کہا جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑا الزام ہے. لیکن کوئی ریٹیلیشن سامنے نہیں آئی. دیکھیں سمینا، ہو یہ رہا ہے کہ پاکستان کی سیاست سے پاکستان کی فوج کے کردار کو ہم نکال نہیں سکتے، یہ مائنس نہیں کر سکتے. یہ تو پچھلے 60-70 سال سے یہی کھیل چل رہا ہے. جب کوئی ایک وزیر اعظم اقتدار میں ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے پچھلے جو ہم دیکھ رہے ہیں تو فوج کی مدد سے ہی، یا فوج کا ہی کردار ہوتا ہے اقتدار میں لانے میں، اقتدار سے باہر نکالنے میں. میں آپ کو عمران خان کے سینکڑوں جو ہے وہ کم از کم درجنوں تو مثالیں دے سکتا ہوں کہ جس میں عمران خان نے اس فوج کو، پاک فوج کو، لینڈ مافیا بھی کہا ہے. حمود الرحمان کمیشن کا وہ اپنی اسپیچز میں جو پہلے کے ان کے پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہیں اور ٹی وی انٹرویوز ہیں عمران خان، اس میں کہتے ہیں کہ آپ حمود الرحمان کمیشن کو پڑھ کے دیکھ لیں کہ ہماری فوج تو جو ہے وہ فوج زمینوں کا کاروبار کر رہی ہے، یہ تو پروفیشنل فوج ہے ہی نہیں. تو کیا آج ہم عمران خان کو بھی غدار کہیں گے؟ ہم نہیں. یہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے، وقت پہ جو ہے یہ دیکھتے ہیں. اب آج کل عمران خان جو ہے وہی باتیں خود کر رہا تھا جب اقتدار میں نہیں تھا. آج اقتدار میں ہے اور نواز شریف اقتدار سے باہر ہے تو عمران کو نواز شریف غدار نظر آ رہا ہے، کبھی اس کو غداری غدار نظر آتا ہے. تو اصل میں یہ جو ہے یہ کھیل ختم ہونا چاہیے. غداری اور اسلام کھیلنے کا یہ کھیل ختم ہونا چاہیے، اور جو ملک کے ریئل ایشوز ہیں ان پہ بات ہونی چاہیے، ان پہ بات کرنی چاہیے. ساری جو پولیٹیکل قیادت ہے، جو سمجھدار قیادت ہے، اس کو. آپ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں اور میرے خیال میں اپنی عمر کا آدھا حصہ اسی شعبے میں گزارا ہے. آپ کا اپنا ایک پرسنل جو انالیسز ہے وہ کیا کہتا ہے کہ اس وقت نواز شریف، جنہوں نے بہت ہی بڑی کیئرفلی ساری گیم کھیلی ہے پہلے، اور آپ نے خود ہی کہا کہ مولانا فضل الرحمان نے بہت دفعہ کوشش کی ان کو استعمال کرنے کی، نہ زرداری صاحب استعمال ہوئے نہ نواز شریف، ایسی کیا بات اب ہوئی کہ نواز شریف نے یہاں سے بیٹھ کر ایک ایسی تقریر کر ڈالی اور ایسی باتیں کہہ ڈالی جو ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا، اور ایک عام پاکستانی جو ہے وہ اتنا خوش بھی نہیں ہے ان کی سپیچ سے، لیکن آخر ایسی کیا محرکات تھے اس تقریر کے پیچھے کہ انہیں فوج کو ڈائریکٹلی انہوں نے فوج کو ایکیوز کیا؟ دیکھیں، جہاں تک آپ نے کہا ہے کہ عام پاکستانی خوش نہیں ہے، میں اس سے سمینا اتفاق نہیں کرتا. انہوں نے وہی باتیں کی ہیں جو سارے سیاستدان اپنے اپنے وقت میں یہ باتیں کرتے رہے ہیں. کوئی بھی نئی بات نواز شریف نے نہیں کی فوج کے خلاف جو کوئی اس میں انہوں نے کوئی ایسی بات کہہ دی ہو جو پہلے نہیں ہوئی. جہاں تک آپ نے پوچھا ہے کہ اس وقت نواز شریف نے کیوں کہا ہے، تو وہ اس کا بڑا جواب مجھے واضح نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف کو یہ پتہ چل گیا ہے. خاص طور پہ میں آپ یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا مولانا عبدالغفور حیدری صاحب کا ایک جو سٹیٹمنٹ ہے کہ جب پرانے دھرنے پہ جب ان کو بلایا گیا، جب ان کی میٹنگ ہوئی ہے میاں
जनरल बाजवा के साथ मौलाना इनकी फजल रहमान साहब की और गफूर हैदरी की, तो इन्हें ये कहा गया कि मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने जो कहा है कि हमें बाजवा साहब ने ये कहा कि आप हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया कर रहे हैं जो हमने नवाज शरीफ के खिलाफ की है, आप उस मेहनत को ज़ाया कर रहे हैं, और आप जो है ये जब इनको धरना ख़त्म करने पे आमादा कर रहे थे, तो अब नवाज शरीफ को ये यकीन हो चुका है कि जो जनरल बाजवा और इस वक्त के जो ISI चीफ हैं उनके खिलाफ पार्टी बन चुके हैं, और इनसे जो वो सुलह की कोशिशें, जो मुफाहमत का बयानिया मियाँ शहबाज ने जो अपनाया हुआ था, उनमें मुस्लिम लीग नून मुकम्मल तौर पे मायूस हो गई है। अब उनके पास कोई रास्ता नहीं रहा कि वो खुल के बात करें और जो है इनको हेड ऑन लें फौज के वो अनासर, सारी फौज नहीं, जाहिर है जो इस वक्त जो लोग फैसला कुन किरदार में बैठे हुए हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। मीडिया पर भी एक पाबंदी लग गई और पैमरा ने एक नोटिस जारी कर दिया तमाम मीडिया हाउसेस को कि नवाज शरीफ की तकरीर अब नहीं सुनाई जाएगी। तो इमरान खान ने पहले क्यों फैसला किया? क्योंकि सुना है कि उनके हवारियों ने, उनके एडवाइजर्स ने उनको मना किया था कि नवाज शरीफ की स्पीच को ना दिखाया जाए, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मुझ पर वैसे ही इल्ज़ाम है कि मैं मीडिया पे रिस्ट्रिक्शंस लगाता हूँ तो इसकी स्पीच दिखाई जाए। और ऑल ऑफ अ सडन फिर अब उन्होंने पैमरा के थ्रू तमाम मीडिया हाउसेस को ये नोटिस भी जारी कर दिए। क्या इससे हमारा मीडिया अंडर प्रेशर आएगा, या वाकई ये बहुत ज़रूरी था, ये वक्त की ज़रूरत थी कि उनको मना किया जाए कि इनकी स्पीचेस ना दिखाई जाए? और मुझे वही चीज़ रिपीट होती भी नज़र आ रही है, जैसे अल्ताफ़ हुसैन की तकरीरों पर पाबंदी लगाई थी, वैसे ही नवाज शरीफ की तकरीरों पर भी पाबंदी लगा दी है और दोनों को एक ही कटहरे में लाके खड़ा कर दिया गया है। इसका इफेक्ट क्या होगा, एक मॉरली भी और इमोशनली भी? देखिए समीना, बात यह है कि इस वक्त आप भी इस फील्ड में बहुत देर से हैं और आप भी चीज़ों को देखती हैं, और जाहिर है मेरी भी जो है इन मामलात पे नज़र है। इस वक्त पाकिस्तान का मीडिया जो बदतरीन जो होती हैं ना पाबंदियाँ, उनका शिकार है। और ऐसी पाबंदियाँ पाकिस्तानी मीडिया ने, जब डायरेक्ट फौज थी, जब पाकिस्तान पे जो है वो आमरीत थी, मार्शल्ला थे, उनमें भी इस तरह की पाबंदियाँ मीडिया पे नहीं देखी गई जो आज हैं। आप ये देखिए कि एक पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो मीडिया हाउस है, जो 50% से ज़्यादा मीडिया जो है वो उस मीडिया हाउस का है या उनकी व्यूअरशिप है, उसके जो एडिटर हैं, मालिक हैं, वो 202 दिन हो गए हैं वो जेल में पड़े हुए हैं। और केस क्या है वो, मैं जाहिर है मैं मीडिया की आज़ादी के हवाले से बात कर रहा हूँ, मैं उनका केस नहीं प्लीड कर रहा कि अभी तक उनके खिलाफ नैब का रेफरेंस भी फाइल नहीं हुआ, तो वो 202 दिन से वो जेल में पड़े हुए हैं। जर्नलिस्टों को घरों से उठा लिया जाता है जो और उनका कोई पूछने वाला नहीं होता। जिसके लिए आवाज़ उठा ली गई, मतीउल्लाह जान को जो है ना मीडिया ने शोर डाल के उनको छुड़ा लिया। और लेकिन जहाँ तक आपने बात की है कि नवाज शरीफ की स्पीच को रोकना या किसी और की स्पीच को रोकना, ये इस दौर में अब मुमकिन नहीं रहा। अब एक कह लें कि आप एक चैनल पे, 2 चैनल पे, 10 चैनल पे रुकवा लेंगे, लेकिन लाखों चैनल अब यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, यूट्यूब पे लाइव है, आप किसी पोर्टल से, डिजिटल पोर्टल से आप लाइव कर सकते हैं। और इमरान खान ने जो नवाज शरीफ की जो स्पीच थी APC में, उसको जो इजाज़त दी है, वो तो इमरान खान देखिए अब क्लेम करता है कि वो दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेट है और ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ है और एक लिबरल आदमी है। जब उसके खाते में ये पड़ेगा कि वो एक जो है वो दूर बैठी हुई एक ऑनलाइन स्पीच की भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो उसका भी दुनिया में क्या रह जाएगा। तो ये मेरा ख्याल इमरान ने बड़ा अच्छा फैसला किया था मियां नवाज शरीफ की स्पीच को जो है वो टेलीकास्ट होने देने का। और जो है लेकिन इससे ये नहीं साबित होता कि कहीं पे वो मीडिया पे जो पाबंदियां थी वो खत्म कर रहे हैं। मीडिया पे जो इस वक्त प्रेशर है वो तारीख का बदतरीन प्रेशर है। लेकिन इससे ये भी तो नुकसान हो रहा है ना कि आप इनको मौका दे रहे हैं तकरीरें करने का और ये फौज के खिलाफ बात कर रहे हैं या फौज को डायरेक्टली एक्यूज कर रहे हैं,
تو اس سے کرنٹ سچویشن جو ملک کی ہے پاکستان کی، خاص طور پر اگر آپ چائنا اور انڈیا کے درمیان کی رفت دیکھیں، اور لگتا کچھ ایسے ہے کہ پاکستان کو بھی اس وار میں کہیں نہ کہیں جانا پڑے گا، کیونکہ ابھی حالات وہاں پر ہمارے خطے کے کچھ ایسے ہیں، اور ایسی سچویشن میں فوج کے خلاف اگر بیان بازی ہو رہی ہے، ہمارے سیاستدان ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تو فوج کا مورال بھی ڈاؤن ہوگا. آپ نہیں سمجھتے کہ اس لیے ضروری ہے کہ ان پر پابندی لگائی جائے؟ جو میں تو سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جو انٹرویو دیا ہے ہمارے ہی ایک ساتھی کو پیچھے جو ہے، وہ ساری باتیں جو نواز شریف کر رہا تھا وہ تو ساری عمران نے خود کہہ دی ہیں. اس نے عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ اگر ملٹری جو ہے کوئی بھی آرمی چیف کارگل جیسا آپریشن میری اجازت کے بغیر کرتا تو میں اس کو سیک کر دیتا. پھر اس نے یہ بھی کہا ہے کہ کوئی آ کے مجھے کہے جو ہے کوئی آئی ایس آئی چیف یا آرمی چیف مجھے پیغام بھجوائے یا مجھے کہے کہ استعفیٰ دے دو، تو میں اس کو کہوں گا تم استعفیٰ دے دو. مطلب جو باتیں ہمارے جو ہے سیاستدان کر رہے تھے ان کو اس نے کنفرم کر دیا ہے عمران خان نے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کا یہ انٹرویو جو ہے، میرے خیال میں یہ اگر وہی جو اس نے کہا ہے جن باتوں کو، اگر عمران ان باتوں پہ پکا ہے تو شاید اس ملک میں جمہوریت کے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا، اس سے جس سے جمہوری قوتوں کو اسٹیبلشمنٹ سے ان کی جان چھوٹ جائے گی اگر ایسا ہو جاتا ہے تو. اچھا، اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو اگلے آنے والے کچھ روز، کچھ ہفتے، آنے والے چند مہینے کہہ لیں، کیا سچویشن ہوگی پاکستان میں؟ کیونکہ اس وقت جو تمام اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ گورنمنٹ اور فوج کے آمنے سامنے کھڑی، اگرچہ کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی. مولانا فضل الرحمان کی طرف سے ایک بہت ہی خطرناک قسم کی اسٹیٹمنٹ فوج کے خلاف آئی ہے، لیکن نہ تو نواز شریف نے عمران خان نے جو انٹرویو دیا، نہ انہوں نے مولانا فضل کا نام انہوں نے لیا، اور نہ ہی کسی بھی پولیٹیکل ڈسکشن میں جب بھی کہیں بات ہوئی ہے تو نواز شریف کو تو کرٹیسائز کیا ہے کہ انہوں نے فوج کے خلاف بات کی ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان کا نام کسی نے نہیں لیا کہ انہوں نے بھی کرٹیسائز کیا. اس کی کیا وجہ آپ کو نظر آتی ہے؟ اور اگلے آنے والے چند روز، چند ہفتے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سچویشن ہوگی ملک کے اندر؟ دیکھیں، بات ایسی ہے اسمینہ کہ جو ہے مولانا فضل الرحمان یا کوئی بھی جو مذہبی ایسی قوت جو اسٹیٹ پاور جس کے پاس ہے، جو بندے اکٹھے کر سکتی ہے، ان کو ماضی میں اسی اسٹیبلشمنٹ نے، اسی فوج نے استعمال کیا ہے سیاسی قوتوں کے خلاف. تو ان کے پاس بہت سے راز بھی ہیں. جہاں ان کے پاس اسٹیٹ پاور ہے وہاں ان کے پاس اسی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بہت سارے راز ہیں جو وہ اگر اس طرح کا ان کے خلاف کو کریک ڈاؤن کرتے ہیں تو وہ راز جو ہیں وہ سامنے لا سکتے ہیں. جیسا کہ مولانا عبدالغفور حیدری نے یہ بات کر کے ایک بنچال کھڑا کر دیا ہے کہ جنرل باجوہ نے ان کو کہا کہ آپ ہماری 2 سال کی جو نواز شریف کے خلاف محنت ہے اس کو ضائع کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نواز شریف کے خلاف سازش تو فوج شروع کر چکی تھی بہت پہلے سے. یہ تو بات ہو رہی ہے مولانا فضل الرحمان کے پہلے دھرنے کی. اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف کے خلاف سازش تو پہلے جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ بہت پہلے شروع کر چکی تھی. تو اس طرح کے بہت سے راز جو ہیں وہ ہمارے جو مذہبی قوتیں ایسی جن کے پاس اسپیڈ پاور ہے ان کے پاس موجود ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی جو ہے ان کے خلاف اس طرح کا کوئی ڈائریکٹ ایکشن جو ہے وہ مذہبی قوتوں کے خلاف لے سکیں گے، کیونکہ ان سے یہ ڈرتے ہیں. طاہر چودھری صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اور آپ نے مختلف پوائنٹس ریز کیے میرے آڈینس کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. جی، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اور آپ نے طاہر چودھری صاحب کی گفتگو سنی. انہوں نے اپنا جو انالیسز آپ کے سامنے رکھا کہ ہونے کیا والا ہے، اور ہمارے ملک میں عام طور پر جب بھی کوئی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے پولیٹیکل محاذ پر اور ہمارے مختلف جو سیاستدان ہیں اسے کے سامنے آمنے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ کس حد تک چلے جاتے ہیں. اور یہ اب ہماری جو پاکستانی عوام ہے یہ تماشا دیکھ رہی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اگلے آنے والے چند ہفتے کتنے اہم ہوں گے، اور اس پر مزید پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوں گی. فی الحال آپ سے اجازت، اللہ حافظ.